بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ إِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا وَرَأَوُا الْعَذَابَ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ وَقَالَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّؤُوا مِنَّا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار صدق الله العظيم قرآن کریم میں سورہ بقرہ کی یہ تین آیتیں ہیں اوپر والے آیتوں سے اس کا ربط اور جوڑ یہ ہے کہ اوپر والے آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے وحدانیت اپنے توحید ذاتی توحید صفاتی اور توحید اعمالی کو ثابت کیا تھا آگے والے آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ توحید کے منافع جو چیزیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تردید فرما رہے ہیں توحید کے منافع چیزوں میں سے بڑی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کرنا کفر جس کو کہا جاتا ہے اسی کی دوسری شرک ہے شرک اللہ تبارک و تعالیٰ کو اللہ تو ماننا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات کے ساتھ کسی کو شریک کرنا یا اس کے صفات میں کسی کو شریک کرنا یا اس کے جو کام خاص اسی کے لیے ہے اس کے ساتھ کسی چیز کو کسی شخص کو شریک کرنا کہ وہ بھی ایسے ہی کام کرتے ہیں جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کرتے ہیں یہ بھی شرک ہے تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کے توحید کے منافی جو چیز ہے وہ سب سے بڑی چیز کفر ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ اس کی دوسری شرک بھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آگے والے آیتوں میں اسی کفر اور شرک کی تردید کر رہے ہیں کہ یہ کفر اور شرک انسان جو کر رہا ہے یہ نہ اس کے لیے دنیا میں کام آنے والا ہے نہ آخرت میں کام آنے والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں کو اس چیز کو سمجھا رہے قرآن کریم کی آیت سے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کچھ بوتوں کو اپنا دوست اور اپنا معبود بنا لیتے ہیں انداد کے واحد ہے ندن جس کے معنی آتے ہیں شریک تو کچھ لوگوں میں ایسے ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کو اللہ کا شریک بنا لیتے ہیں ایک کام تو یہ کرتے ہیں دوسرا کام یہ کرتے ہیں یحبونہم کحب اللہ کہ ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں اس طریقے پر جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنا ضروری ہے گویا محبت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ شریک ٹھہراتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہر آدمی کو بہت زیادہ کرنا چاہیے تو یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جن کو شریک بنایا ہے
ان کے ساتھ ایسے ہی محبت کرتے ہیں اور اس محبت کرنے کو ایسا ہی ضروری سمجھتے ہیں جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ محبت کرنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ محبت کرنے کو ضروری سمجھنا، اسی طرح سے یہ عمل ان کے ساتھ بھی کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ محبت کتنی ہونی چاہیے؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث پاک کے اندر یہ بات بیان فرمائی ہے، ثلاث من کن فیہ وجد بهن علاوۃ الایمان، کہ تین چیزیں جس شخص کے اندر پائی جاتی ہے وہ ایمان کی حلاوت، ایمان کی چاشنی، ایمان کے مٹاس کو پائے گا۔ سورۂ حدیث میں یہ بات بیان کی ہے کہ ایمان کی حلاوت ایک عرضی چیز ہے۔ اب یہ کیسے پائے گا؟ بعض لوگوں نے اس کو حقیقت پر محمول کرتے ہوئے یہ بات بیان کی ہے کہ حقیقت میں وہ ایمان کے مٹاس کو اپنے ذات کے اندر محسوس کرے گا، اور بعض سورۂ حدیث نے کہا ہے کہ ایمان کے مٹاس کو اپنے اندر محسوس کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو اس کے اوپر فرض قرار دیا ہے اور وہ عبادات کے قبیل سے ہیں، تو یہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان مفروضہ چیزوں کو، فرض کی ہوئی چیزوں کو ادا کرنے لگے گا تو اس کے ادا کرنے میں اس کو دستک محسوس ہونے لگے گی، طبیعت کے اندر چستی آئے گی، طبیعت کے اندر جو ہے اس کے جانب انسیت ہوگی، اس کے ساتھ محبت ہوگی، اور وہ بڑے محبت سے اس کو ادا کرے گا اور اس کے ادا کرنے میں اس کو لذت آئے گی۔ اسی لذت کو ایمان کے مٹھاس سے تعبیر کیا ہے کہ اس کو ایمان کی مٹھاس آنے لگی۔ وہ تین چیزیں کون سی ہے؟ سب سے پہلی چیز ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت اس کے نزدیک ان دونوں کے علاوہ تمام چیزوں سے زیادہ ہو جائے، یعنی اس کے پاس اگر کسی کی محبت ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہے، اور یہ محبت تمام محبتوں کے اوپر غالب آ جائے۔ جب اس کے پاس اتنی محبت اس کے دل میں آ جائے گی تو یہ اپنے ایمان کی حلاوت کو پانے لگے گا حقیقت میں، یا یہ کہ عبادات کے اندر اس کو عبادات کی لذت حاصل ہو جائے گی۔ ایک چیز یعنی اللہ کی محبت اور اس کے رسول کی محبت اس آدمی کے نزدیک دوسرے ساری چیزوں سے زیادہ ہو جائے تب اس کو ایمان کی حلاوت نصیب ہوگی۔ اس حدیث کے ذریعے سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت تمام چیزوں سے زیادہ ہمارے نزدیک ہونا چاہیے۔ جبھی ہم کامل مومن شمار کیے جا سکتے ہیں۔ ایمان کی جو حقیقت ہے اس تک اگر پہنچنا چاہتے ہیں، ایمان کی حقیقت اس کی علاوت ہے اس تک پہنچنا چاہتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی محبت تمام چیزوں سے زیادہ ہونی چاہیے۔ نمبر دو، جب بندہ کسی سے محبت کرے تو صرف اور صرف اللہ ہی کے لیے کرے، اور کوئی اس کی غرض اور مقصد نہیں ہونا چاہیے، تو وہ اپنی ایمان کی علاوت اپنے اندر پا لے گا۔ دنیا میں ہم محبت کرتے ہیں اس کے مختلف اغراض ہوتے ہیں، کبھی آدمی اپنے مطلب کو نکالنے کے لیے محبت کرتا ہے، کسی منتری سے محبت کرتا ہے اپنے مطلب کو نکالنے کے لیے، کوئی منتری آپ کے پاس آ کر میٹھی میٹھی باتیں کرتا ہے اپنے مطلب کو نکالنے کے لیے، کوئی مرد اپنی عورت سے محبت کرتا ہے اپنی خواہشات والے مطلب کو نکالنے کے لیے، عورت اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے اپنے خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، تو مختلف اغراض ہوتے شاگرد استاد سے، استاد شاگرد سے، تو ان کی ہر ایک کی محبت کے اغراض الگ الگ ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تمام شعبوں میں جو محبت کی جا رہی ہے یہ سب کے سب محبت کا رخ اللہ بن جانا چاہیے۔ عورت سے محبت کی جا رہی ہے اللہ سے، عورت اپنے شوہر سے محبت کر رہی ہے اللہ سے، ہر استاد اپنے شاگرد سے، باپ اپنے بیٹے سے، شاگرد اپنے استاد سے، بیٹا اپنے باپ سے، دنیا کے اندر ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی، ایک دوست دوسرے دوست سے، دنیا کے ہر شعبوں میں جو محبت ہے اس کا رخ صرف اللہ بن جائے، کہ جتنوں سے محبت کی جا رہی ہے سب اللہ کے لیے محبت کی جا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی فرما رہے ہیں، یاد رکھنا
ایمان کی حلاوت تم اس وقت پاؤ گے، ایمان کی چاشنی حقیقت میں تمہارے دل میں اس وقت اترے گی جب ساری محبتوں کا رخ اللہ بن جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی محبتوں کا رخ اپنی ذات بنا دے، جو کام کرے صرف اللہ کے لیے ہو جائے. محبت کرنا بھی یہ کام ہے، یہ کام بھی اللہ کے لیے بن جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس وقت اپنے ایمان کی حلاوت اور حقیقت کو پالو گے. نمبر بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کو اسلام کے لانے کے بعد، مومن بن جانے کے بعد، اللہ کو پہچان لینے کے بعد کتر کے اندر جانا ایسا ہی ناپسند ہو جیسا کہ آدمی کو آگ کے اندر جلنا ناپسند ہوتا ہے. دنیا کے آگ کے اندر کون شخص ہے جو اس میں جانا پسند کرتا ہے؟ اس کو کتنا برا سمجھتا ہے، اس کے اندر جلنے سے کتنا اپنے آپ کو دور کرتا ہے، اس میں جلنا اپنے اوپر بہت بھاری سمجھتا ہے، برا سمجھتا ہے. تو کفر کے اندر جانا ایمان کے بعد ایسا ہی برا سمجھے جیسا کہ آگ کے اندر جلنا برا سمجھتا ہے، تو اس کو ایمان کی حلاوت نصیب ہو جائے گی. اب کفر کے اندر جانے کے لیے کوئی کپڑے نکال کر، لنگوٹی کٹ کر، اور اس کے لیے میدان تیار کر پھر جا کر بدن تھپٹ کر پھر زبان سے دعوے کر کفر کے اندر جانا نہیں پڑتا ہے. ایمان کی منع کی اگر صرف ایک کام کیا، ایک انسان ایمان سے خارج ہو کر کفر کے دائرے میں پہنچ جاتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ زبان سے، عمل سے، اسی طرح اپنے اعتقادات سے کوئی ایک ایسی چیز کرنا کہ جو کفر کا سبب بنے، اس کو اتنا برا سمجھنا جیسا انگار کے اندر جلنا برا سمجھتے ہو. یعنی کفر زبان سے کفر کی ایک بات کہنا، اپنے عمل سے کفر کا کوئی ایک عمل کرنا، اپنے اعتقادات سے اور اپنے رویے سے کوئی ایک بات ایسی ظاہر کرنا کفر کی، وہ اتنا برا ہو اس کے نزدیک کفر کی یہ باتیں کرنا کہ وہ اس کو چھوڑ دے، کہ اس کو اتنی بری محسوس ہونے لگے جیسا کہ آگ کے اندر جلنا برا محسوس ہوتا ہے، تو سمجھ لینا کہ ایمان کی حلاوت اس کے قلب کے اندر آ گئی. گویا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین تھرمامیٹر ہاتھ میں دیے ہیں کہ جس شخص کو اپنے ایمان کی حلاوت لذت محسوس کرنا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے ایمان کو ان تین چیزوں کے اوپر جا کے سب سے پہلے غور کرے کہ کیا میری محبت صرف اور صرف اللہ کے لیے ہوئی ہے، یعنی میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت میرے نزدیک تمام چیزوں سے زیادہ ہے یا نہیں. اگر ہے تو سمجھ لے کہ ایک چیز مجھے حاصل ہو گئی. نمبر دو، وہ یہ سوچے کہ کیا میں جو بھی محبت کرتا ہوں صرف اور صرف اللہ کے لیے کر رہا ہوں. اگر یہ اس کے لیے حاصل ہے تو سمجھ لے کہ دو چیزیں مجھے حاصل ہو گئی. نمبر تین، کفر کی کوئی بات کہنا، کفر کا کوئی عمل کرنا، کفر کی کوئی ایسی چیز جو اپنے خیالات سے، اپنے اعتقادات سے ظاہر کرنا، یہ اس کے نزدیک اتنا برا ہو، اتنا برا ہو کہ جہنم میں اور آگ میں جلنا جتنا برا محسوس کرتا ہے، یہ چیز اس کے نزدیک اتنی بری ہو جا رہی ہے. تو سمجھ لینا کہ یہ تین چیزیں ایسی ہمیں مل گئی ہے، ہم اپنے آپ کے لیے گواہی اور شہادت دے سکتے ہیں کہ ہمیں ایمان کی حلاوت اور چاشنی نصیب ہوئی ہے. کیوں کہ اس کی گواہی ہمارے گواہی دینے سے پہلے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبانی دی ہے، من کن نفی وجد بهن حلاوت الایمان. تین چیزیں جس کے اندر ہو تو وہ ایمان کی چاشنی اور حلاوت کو اپنے اندر پا لیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تین چیزیں ہمیں حاصل کروا دے، تین چیزیں ہمیں ملا دے. ایک حدیث میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدی، قسم ہے اس ذات کے جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ. قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، تم میں سے کوئی شخص مومن ہو نہیں سکتا ہے جب تک یہ اس سے نزدیک میری محبت اس کے بیٹے اور اس کے والد سے زیادہ نہ ہو. ایک روایت میں ومن الناس اجمعین کا لفظ آیا ہے کہ تمام لوگوں سے، والد،
ولد یعنی بیٹا باپ اور تمام لوگوں سے جب تک میری محبت اس کے نزدیک زیادہ نہ ہو. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کامل مومن نہیں ہو سکتا ہے, اور قسم کھا کر اس جملے کو فرمایا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں اپنے دل کے اندر اپنی محبت کو تمام چیزوں سے زیادہ پاتا ہوں لیکن اپنے نفس سے کم پاتا ہوں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر تمہارا ایمان کامل اس وقت تک نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ میری محبت تمہارے نفس سے بھی زیادہ نہ ہو. رسول ایک صحابی کو فرما رہے ہیں جو اپنی ساری چیزیں ان پر لٹاتے ہیں کہ تم کامل ایمان والے اس وقت تک نہیں ہو سکتے ہیں جب تک کہ میری محبت تمہارے نزدیک تمہاری جان سے بھی زیادہ نہ ہو. حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی گردن نیچے جھکائی اور تھوڑی دیر کے بعد گردن اٹھائی اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اب میں آپ کی محبت اپنے نفس سے بھی زیادہ پاتا ہوں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آل آنا یا عمر, آل آنا یا عمر, اے عمر ابھی تم کامل مومن ہو گئے ہو. معلوم ہوا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے باپ اپنے بیٹے تمام لوگوں اور یہاں تک کہ اپنے نفس سے بھی زیادہ محبت جب تک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ ہو اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتے. اسی لیے صحابہ نے ایسے موقع پر اس محبت کا اظہار لوگوں کے سامنے کیا ہے. ایک روایت ہے بخاری شریف کے اندر, ایک روایت ہے حدیث کی کتابوں کے اندر, یہ روایت لکھی ہے بخاری شریف کی جہاں شرح کی گئی ہے اس کے اندر یہ روایت بیان کی ہے اور حضرت راوی ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر. عبد الرحمن ابن ابی بکر نے جب مسلمان ہوئے تو اپنے ابو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات کہی کہ ابو, اس لیے کہ یہ غزوہ بدر کے موقع پر ایمان نہیں لائے ہوئے تھے اور غزوہ بدر میں مسلمانوں کے خلاف کفار کے ساتھ شریک ہو کر آئے تھے. تو حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کہا کہ میرے ابو آپ غزوہ بدر کے اندر کئی مرتبہ میرے تلوار کے زد میں آ چکے تھے لیکن میں نے اپنے ابو سمجھ کر آپ کو چھوڑ دیا تھا. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے بیٹے عبد الرحمن, اگر اس وقت تم ایک مرتبہ میرے تلوار کے زد میں آتے تو میں تمہیں نہ چھوڑتا, میں تمہیں اس وقت قتل کر دیتا. یہ تھی محبت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے بیٹے سے زیادہ محبت اللہ اس کے رسول اور اس کے دین کی تھی. جب تک یہ محبت ہمارے دل میں نہ آئے کامل مومن نہیں ہو سکتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے کا تھرمامیٹر کیا کہ تمام چیزوں سے زیادہ محبت اللہ سے ہو جائے, اس وقت ہم ایمان کی حلاوت اور چاشنی پا چکے ہیں, ہم یہ سمجھ سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو یہ محبت نصیب فرمائے. قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقتربتموها و تجارة تخشون کسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے, تمام مومنوں سے کہہ دیجئے, تمام لوگوں سے اعلان کر دیجئے, ان کا نا آباؤکم, اگر تمہارے والد ہیں, تمہارے عورتیں, تمہارے تجارت کردہ مال, تمہارے رہنے کے گھر, تمہارے خاندان والے اگر اللہ اس کے رسول اور اس کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ پسندیدہ ہے تو تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ تمہارے پاس آ جائے. مطلب یہ ہے کہ ان ساری چیزوں سے
زیادہ محبت تمہیں اللہ اس کے رسول اور اس کے راستے میں جہاد محنت کوشش کرنے میں ہونی چاہیے. معلوم یہ ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہمارے دلوں کے اندر بس جانا چاہیے. لیکن ہم جب اپنی محبت کو کٹولتے ہیں تو ہمیں دکھتا ہے اللہ کی محبت, اللہ کے رسول کی محبت, اللہ کے دین کی محبت یہ مغلوب ہے اور دوسرے چیزوں کی محبت غالب ہے. ہماری جان کی محبت ہمیں غالب لگتی ہے. بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ اولاد کی محبت ہمیں غالب محسوس ہوتی ہے, بعض وقت گھر والوں کی محبت ہمیں زیادہ لگتی ہے, بعض وقت دوستوں کی محبت, خاندان والوں کی محبت ہمیں زیادہ محسوس ہوتی ہے. علماء کرام نے محبت کے اقسام کر ہم لوگوں کے لیے کچھ گنجائش نکالی ہے. علماء کرام نے کہا کہ محبت کی مختلف قسمیں ہیں. ان میں ایک ہے محبت, محبت طبیعی. بعض وقت انسان جو محبت کرتا ہے وہ اپنی طبیعی محبت ہوتی ہے, اس میں اس کا اختیار خود نہیں چلتا ہے. جیسا اپنے بچے سے محبت ہے, یہ اس کی اختیاری محبت نہیں, غیر اختیاری محبت ہے. وہ دل پر کنٹرول اور قابو نہیں پا سکتا ہے. اپنی عورت سے جو محبت ہوتی ہے غیر اختیاری ہوتی ہے. اپنے والدین سے جو محبت ہوتی ہے وہ غیر اختیاری ہوتی ہے. اسی طرح سے یہ جو محبت ہے غیر اختیاری محبت ہے, اس محبت کے اندر بندہ مکلف نہیں قرار دیا گیا ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان چیزوں کا اظہار اس وقت ہو جائے گا جب محبت طبعی اور محبت عقلی, محبت ایمانی, محبت عقلی کی قسم محبت ایمانی, جب محبت ایمانی اور محبت طبعی کا جب ٹکراؤ ہو جائے گا تو اس وقت اصل میں جانچا جائے گا کہ وہ کس سے زیادہ محبت کرتا ہے. اب انسان جو محبت کرتا ہے تو کبھی قرابت کے بنا پر انسان کو محبت زیادہ ہوتی ہے, یعنی بال بچوں سے, والدین سے, اپنی عورت سے, اپنے رشتے داروں سے جو محبت کرتا ہے قرابت کی بنا پر رشتے داری ہوتی ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرابت ہمارے نزدیک بہت زیادہ قرابت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم, کہ نبی مومنین کے نزدیک ان کے جیوں سے زیادہ اولا ہے, پسندیدہ ہے. قرابت میں ان کا جی, ان کا رشتے داری کے اعتبار سے قرابت میں ان کا جی جتنا زیادہ مقرب قرابت رکھتا ہے ان سے, نبی اس سے زیادہ قریب ہے مومنین کے. معلوم ہوا کہ قرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے نزدیک بہت اولا ہے, بہت زیادہ ہے. ابھی انسان محبت کرتا ہے احسان کے بنا پر. الانسان عبد الاحسان, عربی کا مقولہ ہے کہ انسان جو ہے یہ احسان کا غلام ہوتا ہے. بعض وقت انسان کو چاروں ناچا کسی کے احسان کے بنا پر اس کے ساتھ محبت کرنا پڑتی ہے, اور کبھی تو انسان دل سے احسان کے بنا پر محبت کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کو اگر ہم پر دیکھا جائے تو دنیا میں کسی کے ہم پر اتنے احسان نہیں ہوں گے جتنے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر احسانات ہیں. آپ کے احسانات کو ہم پورا کر ہی نہیں سکتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسان کے اعتبار سے بھی ہم پر بہت زیادہ قرابت رکھتے ہیں. کبھی انسان محبت کرتا ہے جمال کے بنا پر, یعنی کسی نے خوبصورتی دیکھتا ہے, جیسے اپنی عورت میں خوبصورتی دیکھتا ہے محبت کرتا ہے, پرائی عورت میں خوبصورتی دیکھتا ہے محبت کرتا ہے. جس کو محبت حیوانی, محبت خواہشاتی, شہوانی سے بھی جانا گیا ہے, تو کبھی انسان جو محبت کرتا ہے جمال کے بنا پر. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جو جمال تھا, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہے کہ میرے محبوب کا جمال میں کیا بتلاؤں, اگر اندھیری رات میں سوئی گم ہو جائے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور سے جو جمال ٹپکتا تھا, اس جمال کی روشنی میں ہم اس سوئی کو تلاش کرنا چاہیے تو بآسانی سوئی کو تلاش کر سکتے ہیں. ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ چودہویں رات کے دن میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھتا تھا اور چودہویں رات کے چاند کی طرف دیکھتا تھا, تو میرے دل نے یہ فیصلہ کیا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جمال چودہویں رات کے چاند پر غالب ہے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق
بلغ العلا بکمالہ تکبر دجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلی علیہ وآلہ. بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر. اگر کوئی شخص جمال میں بڑا ہوا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا ہوا نہیں. کبھی انسان محبت کرتا ہے کمال کے بنا پر, دیکھتا ہے کہ فلاں فلاں شخص میں کمال ہے, کسی پکچر کے ہیرو سے محبت کرتا ہے اس کے ایکٹنگ پر, اس کے اس کمال کی طرف دیکھ کر. کبھی کرکٹ کھیلنے والے پر وہ سیدھا ہو جاتا ہے اس کے اداؤں کے اوپر, کردار کے بنا پر. کبھی انسان کمال کے بنا پر کسی پر فریفتہ ہوتا ہے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمالات دنیا میں اتنے زیادہ ہے کہ انسان کبھی اس کو بھلا نہیں سکتا ہے. بعد از خدا بزرگ تو یہ سلسلہ مختصر. یہ اسی کا پس منظر ہے کہ کمالات اگر زیادہ سے زیادہ کسی کے اندر ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہے, بس اتنا ہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیاں کیا بیان کریں, کمالات کو کیا بیان کرے, ان کے کمالات کے متعلق آخر انسان تعریف کرتے کرتے تھک جائے گا, کلمے سوکھ جائیں گے, کالیاں ختم ہو جائے گی. آخر انسان کو کہنا یہ پڑے گا اللہ کے بعد اگر کسی شخصیت کا درجہ ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت. تو انسان کبھی محبت ان اسباب کے بنا پر کرتا ہے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ سارے اسباب بدر کے اسم پائے جاتے ہیں, اس لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت زیادہ ہونا چاہیے. اب یہ محبت طبعی اور محبت عقلی, اور یہ تو محبت ہوتی ہے, یہ عقلی محبت ہے, کیونکہ انسان جمال دیکھتا ہے, کمال دیکھتا ہے, کسی طرح سے خرابت وغیرہ عقل کے بنا پر انسان محبت کرتا ہے. تو محبت طبعی اور محبت عقلی, محبت عقلی میں جب اضافہ ہوتے جاتا ہے تو یہی محبت عقلی محبت ایمانی سے بدل جاتی ہے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات, آپ کے جمالات, آپ کے خرابت کے اعتبار سے ہمارے قربت کے اعتبار سے ہمارے زیادہ تر قریب ہونا, اسی طرح جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کی طرف دیکھتے ہوئے آپ نے یہ فیصلہ کر دی ہے آپ سے زیادہ محبت ہونا چاہیے. آہستہ آہستہ یہ محبت بڑھتے جاتی ہے, یہاں تک کہ ایمانی محبت سے بدل جاتی ہے. تو اب اس محبت ایمانی اور محبت طبیعی کا جو تقاضا آتا ہے, نماز کے وقت انسان کا نفس چاہتا ہے کہ ذرا سو جائے, کیونکہ انسان کو نفس سے جو محبت ہوتی ہے تبھی محبت ہوتی ہے. لیکن محبت ایمانی یہ تقاضا کرتی ہے کہ چھوڑ اس کو, نفس کو ذرا تکلیف میں ڈال, اٹھ اور چل مسجد کی طرف جا. اب وہ اس کو چھوڑ کر مسجد کی طرف نکل پڑتا ہے, سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ اس کے رسول اور اس کے دین سے اس کو زیادہ محبت ہے. اللہ کے راستے میں نکلنے کا موقع آیا ہے. اب ذہنوں کے اندر سوال ہوتا ہے کہ عورتوں بال بچوں کا کیا ہوگا, کھیتی باڑیوں کا کیا ہوگا, دکان کا کیا ہوگا. حاجی کہتا ہے کہ چھوڑ, ایسے بھی تو اگر چلا جائے گا تو اس کا کیا ہونے والا ہے, اس وقت جو ہونے والا ہے اب بھی وہ ہوگا, یا اللہ کے راستے میں نکل جائے گا, اللہ کام بنوا دیں گے. اب اللہ اس کے رسول اور اس کے دین کے طرف دیکھ کر وہ سب چیزوں کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکلتا ہے, تو سمجھ لو کہ اللہ اس کے رسول اور اس کی دین کی محبت اس کے اوپر غالب آ گئی ہے. اب یوں سمجھا جائے گا کہ اللہ اور اس کے رسول اور اس کے دین کی محبت اس میں زیادہ ہے, تو سمجھ لینا کہ ایمان کی حلاوت اس کو نصیب ہو جائے گی. اگر دنیا کے جھنڈے نے اس کو روک لیتے ہیں, اب ایمان کی حلاوت اس کو نصیب نہیں ہوئی. زیادہ معلوم یہ پڑا کہ بعض اوقات جہاں ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں تو یہ چیزیں زیادہ محبوب ہے اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت کم ہے, تو یہ محبت کے جانچنے کا پیمانہ نہیں ہے. محبت کے جانچنے کا پیمانہ اس وقت ہے جب دونوں کے درمیان میں ٹکراؤ ہو جائے اور ہم اپنے عقل کے اعتبار سے محبت ایمانی کو ترجیح دے, اس وقت سمجھ لینا چاہیے اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہم نے غالب آ گئی ہے. ہونا تو یہ چاہیے, اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہر چیزوں میں ہمیشہ غالب رکھنا چاہیے. تھوڑا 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 جب کرتے جائیں گے تو یہ چیزیں ہم نے زیادہ ہوگی. اب مومن بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو محبت کرتا ہے, اس کی یہ محبت محبت ایمانی ہوتی ہے. یہ محبت ایمانی کسی حال میں کٹتی نہیں ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے نعمتوں کی بارش ہو رہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نوازشات عنایات اس پر نشاور ہوتے جا رہی ہے,
اور بندہ اس سے خوش ہو رہا ہے، اللہ سے محبت کر رہا ہے، تب بھی بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے، اللہ کا تعلق باقی رکھتا ہے، مومن بندہ. اور کبھی اس کے اوپر نقصانات آنے لگے، کبھی آزمائشیں آنے لگی، تکالیف اور مصائب آنے لگے، تو تب بھی بندہ اپنے ایمان پر باقی رہتا ہے اور اللہ سے محبت کرتا ہے. تو یہ محبت ایمانی کا غلبہ شمار کیا جائے گا. لیکن جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر بوتوں کی پوجا کرتے ہیں، دوسرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شریک ٹھہراتے ہیں، ان کے ساتھ جو محبت ہوتی ہے وہ دائمی نہیں ہوتی ہے. اگر وہ دیکھے کہ ان سے نقصان آنے والا ہے، فوراً ان کے سارے رشتے کٹ جاتے ہیں، محبت اس سے کم ہو جاتی ہے. اور اگر وہ اسے نفع محسوس کرتے ہیں تو فوراً اس کی محبت بڑھ جاتی ہے. معلوم پڑا کہ فلاں فلاں جگہوں پر ایک دیو ہے، ایک اللہ کا کوئی شریک ہے، اس کے پاس جانے سے یہ کام بن جاتا ہے کہ لوگ دوڑ کر وہاں جاتے ہیں، کام بنتا ہے خوش ہوتے ہیں، کام نہیں بنتا ہے فوراً تعلق تو پھر کبھی اس کا منہ بھی نہیں دیکھتے. ارے کیا محبوب کے ساتھ محبت کا تقاضا یہی، کام بن گیا تو محبت، کام ٹوٹ گیا تو محبت ختم. اللہ کے مومن بندے اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو محبت کرتے ہیں، کیا کر رہا اور کیا کر رہا، کیا مصیبت اور کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے جو مہربانیاں، کیا تکلیف ہے اور کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے سکون، ہر حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، اللہ کا رشتہ کبھی نہیں کٹتا ہے. تو جس طرح ایک مومن بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے کو جتنے پیمانے پر ضروری سمجھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ سرکا لوگوں کے ساتھ شریک ٹھہرانے والے بھی اس کے ساتھ محبت کرنے کو اتنا ہی ضروری سمجھتے ہیں، اتنا ہی ضروری گردان دے کر سے اتنی زیادہ محبت نہیں کرتے ہیں. بعض وقت ان کی محبت ان کے جانب سے ضرر اور نقصان کے موقع پر کٹ جاتی ہے. معلوم یہ ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ محبت چاہے ان کے ساتھ کتنی بھی بڑھا دو، ایک دن محبت کٹنے والی ہے. قرآن کریم کے آگے آیتوں کے اندر اسی کو بیان کیا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا، کہ وہ لوگ بعض لوگوں میں سے بعض لوگ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر شریک بناتے ہیں کچھ دوسرے معبودوں کو، بوتوں کو، يُحِبُّونَهُمْ، اور وہ ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں کحب اللہ، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ محبت کرنا ضروری سمجھتے ہیں. مومن بندے جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ محبت کرنا ضروری سمجھتے ہیں، یہ لوگ بھی اسی اندازے سے ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے والذین آمنوا اشد حبا للہ، لیکن مومن بندے جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے میں بڑے سخت ہے، بڑے بھائی ہیں، اللہ سے محبت بہت زیادہ کرتے ہیں. دیکھیے اللہ ہم مومن بندوں کے محبت کی گواہی دے رہے ہیں کہ مومن بندے جو اللہ سے محبت کرتے بہت زیادہ ہوتے ہیں. کیسے؟ تکلیفوں میں بھی اللہ کو نہیں چھوڑتے ہیں، کشادگی میں بھی اللہ کو نہیں چھوڑتے ہیں، ہر حال میں وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں. اب ان کے جیسی وہ محبت کرنا شمار کرتے ہیں، محبت کرنا ضروری سمجھتے ہیں، لیکن ان سے وہ بن نہیں پاتا ہے. ایک وقت آتا ہے کہ وہ محبت کو توڑ دیتے. اللہ تعالیٰ فرماتے والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبت میں بہت زیادہ سخت ہے، یعنی اللہ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ولو یرى الذین ظلموا اذ یرون العذاب ان القوۃ للہ جمیعا وان اللہ شدید العذاب. علامہ تھانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تفسیر کی ہے، بڑی عمدہ تفسیر کی ہے. علامہ تھانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام سنتے کے ساتھ بعض لوگوں کے بدن پر آگے آتے ہیں اور نفرت بھری نگاہوں سے ان کو گردان دے. حالانکہ علامہ تھانی رحمۃ اللہ علیہ بڑے کامل درجے کے بزرگ ہے، ولی ہیں. دیکھیے ان کا ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے. ایک مرتبہ ان کے کھانے کے اندر 3 دن تک دودھیا آتی رہی تھی، دودھیا کدو آتا رہا. انہوں نے سبق پوچھا دروازوں سے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ 3 دن تک بار بار کھانے میں دودھیا آتی ہے، جیسے ہمارے کھانوں کے اندر کوبھی زیادہ آتی ہے، اس لیے اس علاقے میں کوبھی زیادہ پکتی ہے، تو ایسے ہی دودھیا زیادہ آنے لگی. تو پوچھا سبق دریافت کیا گھر والوں سے کہ کیا بات ہے. انہوں نے کہا کہ ہم نے
سنا ہے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا زیادہ پسند تھی، تو ہم نے یہ سمجھا کہ جو چیز جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے اور سنت ہے، تو ہم نے اپنے خادم سے کہہ دیا کہ جب تک دنیا جتنے موسم جب تک موسم جاری رہے، دنیا جب تک ملتے رہے، وہی لانا، وہی بنائیں گے، وہی کھائیں گے. علامہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے جب یہ بات سنی تو فوراً چونک گئے کہ گھر والوں کے اندر سنت کے آرائی کا اتنا جذبہ. علامہ خانی رحمت اللہ علیہ کے معاملات کا حال یہ تھا کہ 10 سال پہلے اگر کسی شخص نے ان کو دیکھا ہے ایک کام کرتے ہوئے فلاں وقت کے اندر، 10 سال کے بعد اگر اسی وقت کے اندر جائے گا تو وہی کام کرتے ہوئے نظر آتے تھے. اپنے قوانین اور معاملات کے اتنے پابند تھے حضرت. اسی لیے حضرت کے جو تصانیف ہے اتنے کوئی نہیں لکھ سکا ہے. ہزاروں کی تعداد میں آپ کے تصانیف جاتی ہے کتابیں جو تصنیف کی ہے. کبھی اپنے معمول کو حضرت نے نہیں روکا، لیکن جب یہ اپنے گھر والوں سے جب یہ بات سنی تو 3 دن تک اپنے معمولات کو مکمل روک دیا اور ہر ہر معاملے میں یہ غور کرتے رہے کہ کیا میرا یہ کام سنت کے موافق ہے یا نہیں. گھر والوں میں اتنا جذبہ سنت کے موافق کام کرنے کا تو مجھ میں جانچتے رہے. 3 دن تک مکمل اپنے ہر ہر عمل کو ہر ہر کام کو جانچا کہ سنت کے موافق ہو رہا ہے یا نہیں. 3 دن کے بعد اس نتیجے پر پہنچے اور یہ کہا کہ الحمدللہ میرا مکمل کام سنت کے موافق ہے. حضرت مولانا قاری طیب صاحب نور اللہ برکاتہم ایک واقعہ بیان کرتے ہیں. واقعے کے اندر تھوڑا آگے پیچھے ہو سکتا ہے، خوب بہ واقعہ یاد میں اس لیے کہ کچھ دنوں پہلے پڑھا تھا. حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت کے پاس ایک مرتبہ خدمت میں گیا. حضرت خانی رحمۃ اللہ علیہ 50 سال کے قریب دیوبند کے محدین صاحب رہے قاری طیب صاحب. لمبا وقت انہوں نے اہتمام میں گزارا ہے. تو یہ پہنچے حضرت خانی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس. حضرت خانی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بیٹھنے کچھ دیر تک بیٹھنے کے بعد حضرت خانی رحمۃ اللہ علیہ نے ادھر ادھر دیکھا اور اس کے بعد بعض لوگ کیفیات اللہ والوں پر ساری ہوتے ہیں تو وجہ کی کیفیت میں حضرت نے آزو بازو پہلے دیکھا کہ کوئی یعنی اجنبی تو نہیں ہے، کوئی عام آدمی تو نہیں ہے. دیکھا کہ سب بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے. کچھ اس وقت تک کہنے لگے کہ موت کی مکمل تیاری کر چکا ہوں، موت کی مکمل تیاری کر چکا ہوں. آج ہم آج تھوڑا سا سوچے موت کی مکمل تیاری کر چکا ہوں، بینک کا اتنا قرضہ باقی ہے، فلاں فلاں کی زمین کا مسئلہ ابھی تک اٹکا ہوا ہے وہ باقی ہے، دکان کی اداری اتنی لائی ہے تجارت کو بچانے کے لیے اس کی اداریاں باقی ہے، گھر والوں کے حقوق اتنے سارے پڑے ہوئے، بچوں کے حقوق اتنے سارے پڑے ہوئے، کیا تیاری کی ہے؟ وہ یہ کہہ رہے کہ مکمل تیاری کر چکا ہوں. حضرت خانی رحمت اللہ علیہ ہر ہر معاملے میں شریعت کو مد نظر رکھا کرتے تھے اور سنت کو مد نظر رکھا کرتے تھے. بار گئے میں یہ بتلا رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ ولو یرى الذین ظلموا اذ یرون العذاب ان القوۃ للہ جميعا وان اللہ شدید العذاب. حضرت علی رحمتہ اللہ علیہ اس کی تفسیر یہ بیان کرتے ہیں کہ اور اگر وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، ظلم کون کیا ہے؟ ان لوگوں نے جنہوں نے ایمان کو بیچا اور کفر اختیار کیا، انہوں نے اپنے جیو پر ظلم کیا ہے، وہ یہ کفار لوگ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کرنے والے لوگ اگر یہ دیکھ لیں گے، کیا چیز دیکھ لیں گے؟ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ. جب یہ لوگ دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے جو عذاب آتا ہے، موٹے موٹے جو واقعات ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے پکڑ گیا اور عذابات کے، جب وہ لوگ ان عذابات کو دیکھیں گے کہ کسی جگہ زلزلہ آیا پوری زمین ہی، اور کسی جگہ جو ہے سمندر کے اندر طوفان آیا سونامی، اور اس کے ذریعے سے قبائل کے قبائل ہلاک ہو گئے، تو جب ایسے چھوٹے چھوٹے عذابات جو اللہ کے آتے ہیں جب یہ لوگ ان کو دیکھ لیں گے، اذ یرون العذاب، جبکہ یہ عذاب کو جو دنیا کے اندر واقع ہوتے ہیں ان کو دیکھ لیں گے، ان القوۃ للہ جميعا لعلیم، تو وہ لوگ جان لیں گے، فوراً سمجھ میں آئے گا ان کے، وہ اس بات پر مجبور ہو جائیں گے کہ ان القوت للہ جميعا، کہ ساری کے ساری قوت، ساری کے ساری سلطنت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے، یہ فوراً اس میں سمجھ جائیں گے. اور اب ان کو جو بوتوں کو وہ معبود بنا رہے ہیں،
ان کے بتوں کو معبود بنانے کا درد ان کے سامنے آ جائے گا کہ ہم کتنے نقصان اور گھاٹے میں پڑے ہوئے ہیں. اور پھر اور ذرا غور کریں گے تو یہ بھی سمجھ میں آئے گا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ، کہ یقین اللہ تبارک و تعالیٰ کا آخرت کے اندر جو عذاب ہوگا وہ تو بہت بڑا سخت عذاب ہوگا، زیادہ وہ اس سے بچ جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے لگیں گے اور اپنے توحید کے منافع جو اعمال کرتے ہیں ان اعمال سے باز آئیں گے. علامہ تھانی رحمت اللہ علیہ نے یہ تفسیر کی، بڑی عمدہ تفسیر ہے کہ آدمی دنیا کے اندر ہی چھوٹے چھوٹے واقعات کے اندر غور کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قوت ظاہر ہوگی اور کیسے ساری قوت اللہ کے لیے اس کے سامنے واضح ہو جائے گی. اور یہ جب دنیا میں اللہ کی قوت ہے آخرت تو سب اسی کے ہیں، تو وہاں تو اللہ کی قوت تو بدر سے اعلیٰ اور اعظم اللہ ہی کے لیے ثابت ہوگی. عام مفسرین کرام نے جو اس کی تشریح اور توضیح کی ہے وہ یہ کی ہے کہ ولو ولو تر الذین ظلموا، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ درا کے معنی آتے ہیں تو دیکھیں، اسے مخاطب صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا ہے کفر اختیار کیا اگر آپ ان لوگوں کو دیکھیں گے کب، جبکہ ان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا قیامت کے دن عذاب نازل ہوگا، تو کیا آپ دیکھیں گے؟ امرن فضیع، آپ ایک بہت عجیب واقعہ ایک بھیانک واقعہ جو ہے اس وقت آپ دیکھیں گے، تو اس وقت سب کے سامنے یہ بات واضح ہوگی ان القوت للہ جميعا، کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے لیے ساری کے ساری قوت ہے. اور ایک ترجمہ تو یہ ولو ترانے ولو یر الذین ظلموا، جیسا کہ عام طور سے ہم روایت پڑھتے ہیں ولو یر الذین ظلموا، اور اگر وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ہے وہ دیکھیں گے کب، اذ یرون العذاب، جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب قیامت کے دن ان کے سامنے آئے گا، جب اللہ کے عذاب کو دیکھیں گے جہنم سامنے اس میں جلنا ہے، تو اس وقت کیا ہوگا؟ اس وقت ان کو بات واضح ہو جائے گی کہ ساری کی ساری قوت اللہ ہی کی ہے. اور یہ بات بھی واضح ہو جائے گی کہ جن بتوں کی پرستش اور پوجا ہم کرتے تھے ان کا ضرر اور نقصان بھی ان کے سامنے واضح ہو جائے گا، تو اللہ کی قوت ان کے سامنے واضح ہو جائے گی. وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ، اور اللہ تعالیٰ کا سخت عذاب بھی ان کے سامنے واضح ہو جائے گا، گویا وہ اللہ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قوت کو بھی جان لیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سخت عذاب کو بھی قیامت کے دن جان لیں گے. گویا اللہ مشانی رحمت اللہ علیہ نے دنیاوی اعتبار سے اس کی تشریح کی ہے کہ دنیا ہی کے اندر وہی برت پکڑ کر مومن بن سکتے ہیں، اور عام مفسرین کرام نے اخروی اعتبار سے اس کی توجیہ اور تشریح کی ہے کہ آخرت میں جب عذاب دیں گے دیکھیں گے تو اس وقت اپنے پورے دنیا کے اعمال کو اثارت سمجھیں گے اور وہ اس وقت اپنے کفر کی شہادت دینے لگیں گے ہم تو کافر تھے. بار گئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت بہت زیادہ کرنا چاہیے. تو اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے توفیق کے منافی جو افعال اور اعمال ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی اس طرح سے تردید فرمائی ہے. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ آگے والے آیتوں کے اندر جو بیان کر رہے ہیں وہ اس بات کو بیان کر رہے ہیں کہ جن لوگوں کے بنا پر انہوں نے کفر اختیار کیا اور انہوں نے ان کی اتباع کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جب یہ پہنچیں گے اور ان بھیانک مناظر کو دیکھ لیں گے تو یہ سب اپنے رشتے ناطے سب توڑ ڈالیں گے اور ایک دوسرے سے بھڑاس ظاہر کرنے لگیں گے. آگے والے آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو بیان کیا ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ آئندہ مسجد کے اندر اس کو بیان کیا جائے گا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم وهنت الوجوه للحي القيوم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں کو درگزر فرما، سیاد کو حسنا سے مبدل فرما، اے اللہ ہم نے جو گناہ کیے ہیں ان گناہوں پر معافی کا قلم پر پھیر کر ہمارے دلوں کے اندر اپنی محبت پیدا فرما، اپنی پہچان فرما، اے اللہ مرنے سے پہلے اے اللہ اپنی معرفت ہمارے دلوں کے اندر سیوت سے فرما دے، اے اللہ ہم معرفت سے کورے ہیں، آپ کی پہچان سے کورے ہیں، آپ کو اب تک نہیں جانا ہے، آپ کے پہچاننے کا جو آ گئے ہم نے اب تک نہیں پہچانا ہے، پاک پروردگار موت سے پہلے آپ کو پہچاننے کی توفیق نصیب فرما دیجیے، ہمارے قلوب کو ایمانی امور سے معمور فرما دیجیے، اے اللہ منیات سے ہمیں پورا پورا بچا دیجیے، آپ کی مرضیات والی کاموں پر ہمیں گامزن فرما دیجیے، نامرضیات سے ہمیں پورے پوری بچا دیجیے، اے اللہ آپ اگر ہمیں بچانا چاہے کوئی روک نہیں سکتا ہے، پاک پروردگار ہم پر فضل فرما کر ہمیں گناہوں کے کاموں سے بچا دیجیے، آپ کے ناراض کرنے والے کاموں سے بچا دیجیے، اے اللہ دنیا میں جو پریشان حال ہے ان کے پریشانیوں کو دور فرما دیجیے، اے اللہ ان کے ساتھ چین سکون راحت کا معاملہ فرما دیجیے، الہ العالمین جو لوگ اپنے اعتبار سے آپ کی پہچان اور معرفت سے کام کر رہے ہیں، اے اللہ آپ ان کی بن جائیے، ان کے لیے سہولتیں پیدا فرما دیجیے، اے اللہ ہمارے دل کے در سے قرآن کو قبول فرما دیجیے، دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے ذخیرہ بنا دیجیے، اے اللہ اس مجلس میں شریک ہونے والوں کے جائز مقاصد کو پورا فرما دیجیے، دنیاوی کاموں کے اندر ان کی جو رکاوٹیں ہیں ان کو دور فرما دیجیے، ان کے لیے حلال پاکیزہ روزی کا انتظام فرما دیجیے، ہم سب حلال پاکیزہ روزی کے محتاج ہیں، ہم سب کو حلال پاکیزہ روزی نصیب فرما دیجیے، اے اللہ جو مانگا عطا فرما دیجیے، جو مانگنے سے رہ گیا عطا فرما دیجیے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھلائیاں مانگی ہمیں اور پوری امت کے لیے عطا فرما دیجیے، ان شرور اور فتن سے پناہ چاہیے، ہمارے اور پوری امت کی حفاظت فرما دیجیے، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا